बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रोशन पाकिस्तान न्यूज़ पर आज हम सुप्रीम कोर्ट से एक बड़ी दिलचस्प खबर लेकर आपके सामने आए हैं, जो दिलचस्प भी है और थोड़ी सी अफसोसनाक भी है। अफसोसनाक हमारे माशरती रवैयों के हवाले से है और दिलचस्प इस हवाले से है कि एक नौजवान की जिसारत पर अदालत ने उसको सज़ा नहीं सुनाई, बल्कि उसका कैरियर बचाने के लिए सिर्फ जुर्माना करके जो वो जुर्माना भी जो एक वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन को दिया गया छोड़ दिया। इसकी तफसील क्या है हम जानते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं एक्सप्रेस न्यूज़ के सीनियर साफ़ी अकील अफजल साहब, उन्होंने कवर किया। अकील साहब बताइएगा क्या वाक़या था ये राशिद साहब, कामरान बंगश नाम का एक नौजवान सा लड़का था, 25-26 साल का। तो केस जब स्टार्ट हुआ तो अचानक जस्टिस मदर आलम साहब ने पहले अपने साथी जज के साथ कुछ मशवरा किया और उसके बाद अचानक उन्होंने कहा कि इस केस में कामरान बंगश कौन है। अब कामरान बंगश साहब खड़े हो गए, उन्होंने कहा जी मैं हूँ। तो मैं ये कौन थे? रसीद आदमी थे? नहीं, नौजवान था 25-26 साल का। अच्छा, यंग। हाँ जी। बेसिकली केस उसके वालिद का था, रहमान बंगिश का। अच्छा। वो उम्र रसीदा आदमी थे। तो वो जब खड़ा हो गया तो मेरे ये जहन में अचानक आ गया, क्योंकि मैं भी उसी टाइम कोर्ट में इंटर हुआ था। मैंने सोचा शायद कोई जमानत का मुकदमा है, जिसमें अक्सर अदालत पूछ लेती है कि जनाब फलां मुलजिम किधर है, हम अगर जमानत दे रहे हैं तो। लेकिन वो केस थोड़ा सा इंटरेस्टिंग इसलिए था कि जब वो नौजवान खड़ा हुआ तो अचानक जस्टिस मदर आलम साहब, जो कि वैसे कोर्ट के अंदर बड़े धीमे मिजाज वाले, बिल्कुल कभी भी आपको ऐसा नज़र नहीं आएगा कि वो किसी पार्टी के ऊपर कोई गुस्सा कर रहे हैं या नापसंदीदगी का इजहार कर रहे हैं। मोस्टली वो खामोश रहते हैं, बहुत कम बोलते हैं। तो उन्होंने यकदम मुझसे कहा तुम्हारी जरूरत कैसे हुई, तुम्हारी जरूरत कैसे हुई कि तुम जज को अप्रोच करो। अप्रोच करो। तो मेरे जहन में अचानक है, मैंने कहा शायद इसने अपने किसी तल्लुक की वजह से कोई होता है ना, किसी तीसरे बंदे को शामिल करके कि यार मेरी सिफारिश कर दो, शायद कोई ऐसा केस है। लेकिन वो ऐसा भी केस नहीं था। वो केस का असल में जो फैक्ट्स हैं, फैक्ट्स ये हैं कि आज उनका केस लगा हुआ था, कल नौजवान कहीं पर जजेस कॉलोनी में या जस्टिस मदर आलम साहब के घर चला गया। अच्छा, वो नौजवान जो जिसका केस है वो जज साहब के घर चला गया? हाँ जी। वो बेसिकली हम साफी होते हुए कभी बिल्कुल हमारी नहीं होती। तो वो बल्कि एक दिलचस्प वाकया भी है, वो कभी हुआ तो वो सुनाएंगे आपको। जैसा आपके घर जाने का एक हमारे साथ भी हुआ, ऐसे में आखिर में सुना दीजिएगा। अच्छा। तो वो घर चला गया। सिक्योरिटी वाले ने पूछा कि हाँ भाई किधर, तो उसने कहा कि जनाब मेरा नाम कामरान बंगश है, मैं जस्टिस मदर आलम साहब से, मियां खेल साहब से मिलना चाहता हूँ। उन्होंने घर से पूछा तो जस्टिस मदर आलम साहब कहते हैं मैंने तो उनसे फौरी कहा भाई कामरान बंगश मेरा कजन है, आप रोका क्यों है, इसको फटाफट भेजिए। अब वो जाके ड्राइंग रूम में बैठ गया। जो उसने वहाँ बंगश नहीं बताया होगा, सिर्फ कामरान बताया होगा। ये आप इतने डिटेल मुझे नहीं पता। पूरा बंगश तो कदम नहीं हो सकता, ज़ाहिरी बात। तो वो जो भी था वो जनाब वो 1 घंटा तकरीबन वहाँ पे बैठा रहा, जिस तरह होता है। ज़ाहिर बात है सर कहीं पे बिजी होंगे जैसा, तो वो उसको चाय शाय भी दी होगी, जो मामूल में होता है कि जनाब फलां कज़न आ गया जनाब। जज साहब के कज़न आ गए। हाँ जी। अच्छा, जज साहब कहते हैं जब मैं फारिग होकर गया हूँ तो ये भाई साहब मुझसे मिलकर कहते हैं कि जनाब सर वो एक रिक्वेस्ट करनी थी। मैंने कहा जी पहले तो झटका लगा होगा ना जज साहब को देख के, ये तो कज़न कौन है, तुम कौन हो भाई? उसने कहा जी मैं कामरान बंगश हूँ और मैंने आपसे एक रिक्वेस्ट करनी थी कि मेरा कल केस है, तो मेरे केस का जो फैसला है ना वो मेरिट पे कर दीजिए। यानी मेरे साथ जो है नाइंसाफी नहीं करनी। हाँ जी, मेरिट पे और दूसरे के साथ भी नहीं करनी नाइंसाफी। बिल्कुल। तो उसके ऊपर जनाब बल्कि अदालत बड़ी बरहम हुई। जस्टिस मज़ार अली अकबर नकवी साहब के, उन्होंने कहा ये क्या बात हुई, मेरा केस मेरिट पे डिसाइड करते, अगर तुम ना जाते तो हमने मेरिट पे डिसाइड नहीं करना था क्या? हम यहाँ पर मेरिट पे फैसला नहीं करते? बताया कि उन्होंने वहाँ कैसे रेड किया, ड्राइंग रूम में उसको निकाल दिया या नहीं, ये उन्होंने कुछ नहीं बताया, उन्होंने कुछ डिस्कस नहीं किया। ज़ाहिर बात है कोर्ट के अपना डेकोरम होता है, बड़ा लिमिटेड सी वहाँ पर वो बात हुई। तो कोर्ट ने कहा कि हम नौजवान तुम्हें कंटेम्प्ट का नोटिस कर रहे हैं, और उसके ऊपर जो उनके वकील थे वो फौरी तौर पे आगे बढ़े। उन्होंने कहा नहीं सर मैं माजरत करता हूँ नौजवान की जानिब से। उसके वालिद ने कहा कि जनाब मैं माजरत करता हूँ। उन्होंने कहा जी कैसी माजरत, रोकना था तो कल इसको रोकता वालिद, कल तुमने क्यों नहीं रोका इसको भाई के। तो फिर अल्टीमेटली बहरहाल कोर्ट से बड़ी रिक्वेस्ट की गई और कोर्ट से ये कहा गया कि जनाब नौजवान है, इंजीनियरिंग पढ़ी हुई है इसने, अगर कोर्ट की तरफ से कंटेम्प्ट का नोटिस हो गया, कोई केस चलता है, कोई सजा हो गई तो इसका कैरियर ख़राब हो जाएगा। तो उसके ऊपर 12 जस्टिस उमर बंदयाल साहब बड़े धीमे मिजाज के आदमी हैं, और जैसा कि हम अक्सर कहते भी हैं कि वो बड़े मीठे आदमी हैं। तो उन्होंने मेरे ख्याल से थोड़ा सा मामले को कंट्रोल करने की कोशिश की। तो उन्होंने कहा कि चलो फिर हम इस तरह करते हैं, अब इसको सज़ा तो कोई ना कोई देंगे, इसने जज को अप्रोच किया है।
تو انہوں نے جناب سبق سزا تو پھر کریئر خراب کرے نا، سبق تو ایک سبق دیں گے ایک سبق دینے کے لیے انہوں نے کہا کہ اس طرح کرے کہ یہ اس کے والد صاحب ہیں وہ آج ہی 1 لاکھ روپیہ لے کر آئیں، کسی ویلفیئر میں جمع کروائیں، اور وہ جو 1 لاکھ روپے کا جرمانہ ہوگا بطور جرمانہ ہوگا اس کی بنیاد کے اوپر ہم اس بچے کو چھوڑیں گے، ورنہ ہم چھوڑیں گے نہیں، بچہ یہاں پھر جیل جائے گا۔ یا والد صاحب نے یہ بھی کہا کہ سر 1 لاکھ ارینج کرنے کے لیے مجھے کل تک کا ٹائم دے دیں، تو انہوں نے کہا نہیں کل تک نہیں، پھر بچہ رات کو جیل میں جائے گا اگر آپ نے کل تک کا ٹائم لینا ہے۔ تو پولیس والے کو اس کے ساتھ بٹھا دیا گیا اور اس کے والد صاحب سے کہا گیا کہ 1 لاکھ روپے ارینج کریں۔ وہ گئے، بہرحال بھاگے۔ جب وہ واپس آ رہے تھے تو بڑے ہانپے ہوئے بھی تھے، میری ان سے بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ میں نے ان سے گفتگو کہا جی بالکل میں 1 لاکھ لے کر آیا ہوں، بڑی مشکل سے بھاگا گیا ہوں، 1 لاکھ روپے لے کر آ گیا ہوں۔ تو بلکہ مجھے انہوں نے کہا بھی تھا کہ آپ مجھے بعد میں ملیے گا تو ہم ذرا گپ شپ کریں گے اس کیس کے اوپر کہ اس کیس کا پس منظر کیا ہے۔ وہ نہیں ہو سکی کیونکہ میرے کچھ مہمان آئے ہوئے تھے، میں ان کے ساتھ بزی ہو گیا۔ تو بہرحال 1 لاکھ روپے عدالت میں جمع کروایا گیا اور اس 1 لاکھ کے اوپر عدالت نے یہی فیصلہ دیا کہ ہم تو اس کو کنٹمپٹ کرنے والے تھے، لیکن اس کا کیریئر دیکھتے ہوئے اور اس کی عمر دیکھتے ہوئے ہم نے اس کو اس شرط کے اوپر چھوڑ رہے ہیں، معافی نامہ اس نے جمع کروایا ہے اور 1 لاکھ روپے جرمانے کے اوپر اس کے جو ہم اپنی کارروائی کو ختم کر رہے ہیں۔ اچھا، وہ ایٹ دی اینڈ میں تھا وہاں، اور اس وقت کورٹ نے جو مزید تفصیلی بات بھی ہوئی آپس میں، لیکن کورٹ نے کہا کہ کورٹ کے ڈیکورم میں آپ لوگ یہ نہ رپورٹ کریں، بس جو آرڈر ہے وہ رپورٹ کریں۔ اور آرڈر میں پھر یہ لکھا گیا کہ پہلے نوجوان سے کہا گیا کہ وہ معافی مانگے، غیر مشروط معافی، اور اس کو یہ الفاظ اس نے آ کے سوری کہا تو اس کو کہا کہ سوری نہیں، معافی ایسے مانگو کہ میں خود کو عدالت کے رحم و کرم پر چھوڑتا ہوں اور عدالت سے رحم کی بھیک مانگتا ہوں۔ اس نوجوان نے یہ الفاظ دہرائے، لیکن بھیک پھر بھی اس نے بھیک کے بجائے اپیل لفظ استعمال کیے، خوددار بھی تھا بہرحال اس پہ تھوڑا سا غور کرنے کے بعد کیا چلنا ٹھیک ہے، قبول کر لیتے ہیں معافی۔ اور وہ 1 لاکھ روپیہ پھر ایک مشہور و معروف فاؤنڈیشن ہے ہمارے یہاں، ایدی فاؤنڈیشن، ہم لوگوں کو نہیں ہے، اس کو دینے کا حکم دیتے ہوئے، بلکہ وہ اسی وقت دلوائی وکیل تھے، وہ 1 لاکھ روپیہ انہوں نے گنا اور یہ آرڈر ہوا کہ ہم اس کو معاف کرتے ہیں۔ اور اس پہ پھر پہلے تو کورٹ نے یہ آرڈر کیا کہ ہم اگلی تاریخ پہ کے لیے رکھتے ہیں اور یہ نیا بینچ ہوگا، جس پر جو وکیل صاحب تھے دوسری سائڈ کے، انہوں نے کہا سر یہ ستمبر میں بھی ایسا ہو چکا ہے، پہلے بھی ایسا، اور وہ ایک جج صاحب نے ریکیوز کیا، پھر بینچ چینج ہو گیا تھا، اب آپ چینج کر رہے ہیں، پھر اگلا بینچ آ کے پوچھے کر کیا ہوا تھا، پھر کچھ ہو گیا تو بدیال صاحب نے حضرائے تفن نے کہا کہ اگر یہ سلسلہ چلتا رہا تو پورے 17 سے ریکیوز ہی کر دیں گے۔ چلیں بہرحال ہم اس میں مظاہر صاحب کو کہتے ہیں وہ ریکیوز کریں اور باقی بینچ ہی رہے گا، ایک اور ایڈ کر لیں گے، تو وہ 2 ہفتے کے لیے ملتوی ہوگی۔ تو اب یہ عقیل صاحب یہ بتائیں، سپریم کورٹ کے ججز ان اپروچیبل ہوتے ہیں؟ راشد صاحب ایک بڑا دلچسپ واقعہ، ایک اور واقعہ ذہن میں آ گیا، بات سے بات نکلتی ہے نا۔ آپ کو یاد ہوگا ایک صحافی تھے، انہوں نے جسٹس اعجاز افضل کو فون کیا پاناما کیس کے دوران ان کا ورژن لینے کے لیے، تو ان کو بھی کنٹیمپٹ کا نوٹس ہو گیا تھا۔ یہ پہلا نوٹس نہیں ایسا ہوا کہ جج کو اپروچ کیوں کیا گیا، حالانکہ وہ انہوں نے اپنے کسی کام، اس شخص نے تو اپنے کیس کے لیے کیا تھا، انہوں نے ایک کیس کے لیے، انہوں نے صرف ایک خبر کے اوپر ایک اس کی جانچنے کے لیے، اس خبر کے متعلق مزید معلومات لینے کے لیے، جیسے صحافیوں کی عادت ہوتی ہے کہ کسی بھی کے خلاف اگر کوئی ان کے پاس کوئی چیز آ جائے یا کسی کے بارے میں، خلاف نہ کریں چلے، کسی کے بارے میں کوئی معلومات آ جائے تو اس کو ریکنفرم کرنے کے لیے اس شخص سے ڈائریکٹ رابطہ کرتے ہیں، اور یہ ہمارے صحافتی اصولوں کے مطابق بھی ہے۔ بالکل صحیح، ٹھیک ہے، لیکن اس ٹائم بھی کورٹ نے یہی کہا تھا کہ اگر آپ نے رابطہ کرنا تھا تو آپ نے گھر کے نمبر پہ کیوں کیا، آپ یہاں پر سیکٹری کو کہتے ہیں، رجسٹرار کو کہتے ہیں، ورژن لے سکتے تھے، آپ رجسٹرار سے یا سیکٹری سے بات ورژن کی ریکویسٹ کر سکتے تھے کہ بھائی میرے پاس یہ انفارمیشن ہے، یہ چیز مجھ تک پہنچی ہے تو میں اس کے اوپر کیا کروں۔ اور اس کیس میں بھی احمد شاہ نورانی سے کے اوپر بڑا ایک قسم کا دباؤ تھا کہ آپ معافی مانگیں، باہر انہوں نے معافی نہیں مانگی تھی، اور ایک گول مول سا جواب ان کی جانب سے بھی دیا گیا، جس کے بعد کیس نے، عدالت نے بھی اس کیس کو گول مول کر دیا، گول مول کر کے ختم کر دیا، وہ کیس ختم ہو گیا تھا۔ تو یہ کوئی پہلا ایسا واقعہ نہیں ہے۔ لیکن مجھے ایک واقعہ یاد آ رہا ہے نا، وہ سپریم کورٹ کے جج تو نہیں تھے لیکن وہ ہائی کورٹ کے جج تھے، جسٹس شوکت، بہت مشہور و معروف کیس ہے، آپ کو یاد ہوگا۔ انہوں نے جب یہ بتایا کہ انہیں اپروچ کیا گیا ہے اور یہ عدالتوں پہ دباؤ ڈالا جاتا ہے ایک مخصوص حلقے کی جانب سے، اور کیسز فکس کروانے کی کوشش کی جاتی ہے، مرضی کے آرڈر لینے کی کوشش کی جاتی ہے، انہوں نے جب
اس چیز کا اظہار کیا تو اس کیس میں جج صاحب کو فارغ کر دیا گیا اور اپروچ کرنے والے کا نام تک بھی نہیں آیا. وہ اس کی کیا وجہ آپ سمجھتے ہیں؟ شوکت عزیز صدیقی صاحب بڑے وہ تڑلے والے جج مانے جاتے تھے جناب اپنے دور میں، اور جہاں تک ہمارے پاس معلومات ہیں بالکل نڈر جج تھے. اب تو خیر ان کو ہٹا دیا گیا عہدے سے. تو انہوں نے اپنی ایک تقریر کے اندر بیسیکلی راولپنڈی بار کے اندر تقریر کی تھی، جس میں انہوں نے باقاعدہ یہ الفاظ استعمال کیے تھے کہ جناب مجھے اسلام آباد ہائی کورٹ میں اور ہماری عدلیہ کے اندر کیسز لگوانے کے لیے ججز کو اپروچ کیا جاتا ہے. اور یہ بھی انہوں نے بلکہ کہا تھا کہ مجھ سے یہ کہا گیا کہ اگر آپ ہماری بات مان جائیں تو آپ کو جلدی چیف جسٹس بنا دیں گے، کیونکہ چیف جسٹس وہ سینئر موسٹ جج تھے اس ٹائم ہائی کورٹ کے، اسلام آباد ہائی کورٹ کے. اور بھی کافی ساری بہرحال انہوں نے باتیں کی تھیں. میں یہ تو نہیں کہتا کہ انہوں نے غلط کہا تھا یا صحیح کہا تھا، یہ تو کورٹ نے بھی نہیں کہا کہ انہوں نے غلط کہا. یہی بات ہے. لیکن ان کا جو آرڈر تھا وہ میں نے پڑھا تھا، جو سپریم جوڈیشل کونسل نے پھر نیکسٹ ڈے جسٹس ثاقب نثار صاحب سے ہم کچھ دوستوں نے ریکویسٹ کی تھی کہ اس کو پبلک کیا جائے، تو وہ پھر آرڈر پبلک ہوا جو ان کی پوری رپورٹ تھی ان کے حوالے سے. اس آرڈر کے اندر جسٹس ناصر سید کھوسہ صاحب نے میرے خیال سے وہ تحریر کیا تھا. اس کے اندر یہ کہا گیا تھا کہ جناب انہوں نے ایک ادارے کے اوپر سنگین الزامات لگائے ہیں، اور اگر پبلکلی الزامات لگائے ہیں، اور اگر وہ الزامات یہ واقعات اگر صحیح تھا تو انہیں چاہیے تھا کہ فوری طور پر اپنے چیف جسٹس کو اپروچ کرتے، چیف جسٹس کو بتاتے کہ مطلع کرتے کہ مجھے کیا آیا اس طرح کا کوئی واقعہ ہوا تھا. اور اس کے حوالے سے اس کارروائی سے پہلے شاید آپ کو یاد ہوگا کہ چیف جسٹس صاحب نے نوٹس لیتے ہوئے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ سے رپورٹ بھی مانگی تھی ان کی تقریر کے اوپر کہ بھائی یہ واقعہ ہوا تھا، اس کا کیا معاملہ ہے، اس کا کیا رپورٹ ہے. انہوں نے اس میں مکمل لاعلمی کا اظہار کر دیا تھا کہ مجھے اس واقعے کا نہیں پتہ، مجھے نہیں اس حوالے سے کسی نے نہیں بتایا. انور خان کانسی صاحب تھے اس وقت چیف جسٹس. اچھا، چیف جسٹس صاحب نے انکار کیا. ہاں، چیف جسٹس صاحب نے انکار کیا. نہیں، شوکت عزیز صدیقی صاحب نے، وہ تو بیچارے آج تک وہ تو آج تک کہتے ہیں کہ بھائی مجھے اپروچ کیا گیا اور مجھے اسی تقریر کی سزا دے دی گئی. سپریم کورٹ نے پھر اس تقریر کے حوالے سے چیف جسٹس ہائی کورٹ سے رپورٹ مانگی تھی، اور چیف جسٹس ہائی کورٹ نے اپروچ کیے جانے کے واقعے سے لاعلمی کا اظہار کیا. ہاں جی، انہوں نے کہا جی مجھے اس بارے میں نہیں بتایا گیا. اس رپورٹ کی بنیاد پر اور اس فیصلے کی بنیاد پر، اس فیصلے کے اوپر وکلا کو بہت سارے تحفظات بھی ہیں. خیر حامد خان صاحب اس میں وکیل تھے. تو بہرحال وہ ان کے خلاف کارروائی کی گئی، اور یہ کہا گیا کہ اگر کوئی ایسا واقعہ ہوا تھا ان کو اپروچ کرنے کا تو فوری طور کے اوپر ان کو چاہیے تھا کہ چیف جسٹس کو اپروچ کرتے، یا ایز اے جج عدالت کے اندر نوٹس لیتے کہ بھائی آپ نے مجھے کل اپروچ کس طرح کیا، آپ کی ہمت کیسے ہوئی، جیسے ان ججز نے کیا. انہوں نے کہا کہ آپ نے کل ہمت کیسے ہوئی کہ آپ میرے گھر آ گئے. یہ غلطی کوتاہی کہہ لیں، جو بھی کہہ لیں، شوکت صدیقی صاحب سے شاید ہوئی. اچھا، یہاں جو ٹھیک بات ہے، یہاں جو میرے ذہن میں آتی ہے بات، پتہ نہیں صحیح آتی ہے غلط آتی ہے، آپ اس کی تھوڑا میری ہیلپ کریں سمجھنے میں کہ میں غلط ہوں یا صحیح ہوں. یہ تو ٹھیک ہو گیا کہ جج صاحب کی یہ غلطی تھی کہ انہوں نے اپنے چیف جسٹس کو آگاہ نہیں کی. اور دوسری بات یہ ہے کہ انہوں نے پبلکلی اسپیچ کی، جس سے ایک ادارہ جو ہے کانسٹیٹیوشنلی ڈیفینڈڈ ہے کہ اس کو ڈیفیم نہیں کرنا، وہ ہوا، جس کی وجہ سے یہ کارروائی ہوئی اور انہیں اس عمل کی سزا دے دی گئی. لیکن وہ اس سارے پروسیس میں یہ اسٹیبلش نہیں ہوا کہ انہوں نے غلط بیانی کی تھی. ہاں، نہیں، تو جب انہوں نے اس کے اوپر سوال بھی نہیں اٹھایا گیا. لیکن یہی میں کہہ رہا ہوں نا کہ اپنے جج کو تو آپ نے سزا دے دی، لیکن جب ایک بات سامنے آ گئی ہے کہ جج کو ایک صاحب نے اپروچ کیا اور پریشرائز کیا، تو ان کے خلاف بھی تو آپ کوئی ایکشن لینا. عدالت کے نیوٹرلٹی کا تقاضا اور کورٹ کی پریسٹیج کا تقاضا تو پھر یہی تھا کہ ادھر بھی ایکشن ہوتا، یا کم از کم محکمانہ کارروائی ہو. آج بڑا سپریم کورٹ میں دلچسپ کیس ہے، تو اس کا میں ایک ریفرنس کا اس کا حوالہ دیتا ہوں. آج سپریم کورٹ میں کیس فائل ہوا، چیف جسٹس صاحب نے بڑا اس میں برہمی کا اظہار کیا اور کہا کہ جناب جب سپریم کورٹ آرڈر کرتی ہے یا جب محکموں میں کسی کے خلاف بھی کوئی کارروائی ہوتی ہے تو جو کلرک ہوتے ہیں نا ان کے خلاف کارروائی کر کے ان کو ہٹا دیا جاتا ہے، افسران کو کوئی نہیں پوچھتا. تو اس مثال کو آپ یہاں پر فکس کر لیں کہ جو بیچارہ کمزور تھا اس کو ہٹا دیا گیا، اور جو تھا وہ جو افسر تھا یہی لگتا ہے یہاں کے اس کیس میں یہ دونوں کمزور تھے. احمد نورانی صاحب بھی، ان کو بھی نوٹس ہوا، لیکن وہ تھوڑی سی ان میں تھی، صافی تھے اور ان کا ادارہ بھی کھڑا رہا، وہ بیس بھی مضبوط تھی، تو انہیں معافی نہیں مانگنی پڑی. ان صاحب کو تو جرمانہ بھی دینا پڑا اور غیر مشروط معافی بھی مانگنی پڑی. بہرحال
ये इस हद तक ठीक है। राशिद साहब एक इसको थोड़ी सी ना रोका जाए तो conclude ये करने से ट्रेंड बन पहले- जाएगा। हाँ, मैं कंक्लूड में यही कहूँगा कि आपसे एक थोड़ी सी चीज़ है कि एक आम साहिल की तरफ से अगर वो जज से जाके इस तरह मिलने लग पड़ेगा, ये भी कोई अच्छी रवायत नहीं नहीं है, बिल्कुल इसको इसको बिल्कुल मैं तो भी क्या कहते हैं वो नहीं किया जा सकता तस्लीम के जनाब। हर शख्स मैं उठे और जाके इससे तो जज मैं से तो मिल इससे ले। आगे बढ़ रहा हूँ ना, मैं तो कह रहा हूँ ना सिर्फ इनको रोका जाए बल्कि जो सबको रोका जाए। पावरफुल लोग हैं उनके खिलाफ भी कार्रवाई करने की जरूरत करनी चाहिए इन अदालतों को। और हो सकता है कि भी हो, हमें ना पता हो हमारे, क्योंकि बहुत सारे मामला सीक्रेट भी होते हैं। तो दूसरा एक और ये जो है मज़ाहिर अपना अली नकवी साहब, ये वही जज साहब हैं जो हाई कोर्ट से आए हैं और जिन्होंने मुशर्रफ कोर्ट को कालादम करार दे दिए। जी जी, ये बिल्कुल हाई कोर्ट में जब मुशर्रफ साहब को फांसी की सज़ा हुई तो उसके बाद जिस तरह अक्सर होता है कि मुस्लिम मुकदमात में फिर नामालूम अफराद की दरख्वास्तें आ जाती हैं, तो एक दरख्वास्त गई और उस दरख्वास्त को कबूल तो करके आज पूरी के हाई वाक़े कोर्ट के को तनाजुर में तो हम ये समझेंगे कि वो दरख्वास्त बिल्कुल मेरिट पर एक्सेप्ट हुई और मेरिट पर ही उसका फैसला हुआ। यकीनन किसी ने अप्रोच नहीं किया होगा। इतने अपराइट जज तो ज़रूर होने चाहिए, जुडिशरी में आने भी चाहिए। देखते हैं, लेकिन जब ये अपील लगेगी तो पता चलेगा कि वो दरख्वास्त आउट ऑफ जुरिसडिक्शन थी या विद इन जुरिसडिक्शन थी। अगर वो विद इन जुरिसडिक्शन थी फिर तो मुशर्रफ कोर्ट ही फारिग है और सज़ा ही ख़त्म है। तो उस फैसले के खिलाफ यहाँ अपील तो कोई नहीं आई। अपील आई भी, अपील आई की भी भी है, बार्स ने की भी। बार्स ने, हाँ बार्स ने, बार्स ने बिल्कुल की। बार्स ने की हुई है। और अगर वो जैसे कि अदालतें सुप्रीम कोर्ट कहती है कि हम कोई भी ऑर्डर उस वक्त इक्वेट करते हैं जब किसी ज़ैली अदालत ने, हाई कोर्ट ने आउट ऑफ जुरिसडिक्शन ही अपील एक्सेप्ट कर, पटिशन एक्सेप्ट करके फैसला कर दिया हो, तो अगर वो आउट ऑफ जुरिसडिक्शन हुई है तो फिर वो फैसला 1 सेकंड में उड़ जाएगा और उसके बाद वो अपील चलेगी जो मुशर्रफ साहब की जानिब से अपनी सज़ा के ख़िलाफ़ हुई है। लेकिन वो नामालूम उन अपीलों की समाअत की बारी कब आएगी। आप कोई वाक़या कह रहे थे दिलचस्प है जो मैंने कहा था, बाद में सुना दें। वो ये था जस्टिस अजमत सईद साहब को जब पनामा केस के अंदर वो आर्ट का इशू हुआ ना, उनको स्टंट डले, तो उसके बाद भी हम 2-3 दोस्त जो थे वो हम इसी तरह अचानक मिलने चले गए। खैर हमें तो पुलिस वालों ने नहीं रोका क्योंकि सब जानते थे अजमत सईद साहब। तो जैसे अजमत सईद साहब भी उस टाइम जब हम गए हैं तो घर के बाहर ही खड़े हुए थे। अच्छा। तो हमें देखे तो पहले जिस तरह उनका एक टिपिकल अंदाज होता था, ओए तुम किधर, उन्होंने कहा बगैर बताए आ गए हो हैं, बगैर बताए और बगैर बुलाए आ गए हो तुम। तो वो मैं छोटा सा उसमें क्या कहते हैं, तो खैर अयादत करने गए थे, अयादत करने गए थे। बहरहाल वो हमको अप्रोच नहीं करने गए थे, बाद में उन्होंने बैठाया भी खैर और गपशप भी थोड़ी बहुत लगाई अपनी। वो फ्रेंड ही जज थे, वो हमारे पास यहाँ पास ऑफिस में भी पास आए, ऑफिस में भी आते थे रिटायरमेंट से पहले। और तो, लेकिन हमारी तरफ से अप्रोच करना इस तरह बगैर किसी मकसद के और एक साहिल की तरफ से अप्रोच करने में सिर्फ फर्क है। नहीं हम आप जो गए उसको अप्रोच करना तो नहीं कहेंगे, वो तो अयादत के लिए गए। उसकी भी बहुत कम लोग जरूरत करते हैं और डरते हैं कि यार कहीं जज साहब माइंड ना कर दें। उनका मनसब ऐसा ना, क्योंकि जजेस के कोड ऑफ कंडक्ट में है कि वो अपनी फैमिली के अलावा जितना ज़्यादा से ज़्यादा एतराज़ करें, रिश्तेदारों से भी मिलने से एतराज़ करें, बल्कि अपने फैमिली फंक्शन में भी कम शरीक हों। तो आजकल ये थोड़ा फॉलो होना कम हो गया। बहरहाल जजेस को जहाँ तक मुमकिन होता है करते हैं फॉलो इसको। और ये बात बिल्कुल ठीक है वकील साहब की, और मैं भी इसका कायल हूँ कि किसी को इस चीज़ की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए कि वो अपने केस में एक दिन पहले जाके सुप्रीम कोर्ट के जज को भी अप्रोच करे और ये कहे कि आपने फैसला मेरिट पे करना है। ये बाकायदा तौहीन है, और वो एक नौजवान के कैरियर को सामने रखते हुए अगर उसको अदालत ने सज़ा नहीं दी तो ये वाकई अदालत का भी उस पर एहसान है। आज के इस दिलचस्प वाक़े और ख़बर के साथ इजाज़त दीजिए अकील अफजल साहब को और राशिद को। रोशन पाकिस्तान न्यूज़ से लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।